मेरी बात सुनिएगा बाबा, कांटा चुभ जाए ना बंदे को, उसे तकलीफ होती है, उसकी तकलीफ उसकी माँ भी महसूस करती है, लेकिन उतनी नहीं करती। अगर बात गलत कह जाऊं तो मुझे इस्लाह कर देना होगी। जिसको कांटा चुभा है उसको उतनी तकलीफ हुई, माँ को उतनी नहीं हुई, बाप को उतनी नहीं हुई, औलाद को उतनी नहीं हुई, लेकिन एक जात है, जब हमें तकलीफ पहुंचती है ना, वो तकलीफ हमें जो पहुंचती है, हमें वो तकलीफ कब पहुंचती है, अल्लाह के महबूब को हमारी तकलीफ हमसे भी ज्यादा पहुंचती है। अल्लाह ने ऐसा नबी दिया है बाबा, सिर्फ सुभान अल्लाह करके ना आज जाना, हुजूर के उसको हसना को अपनाना, मेरे आका की सीरत को देखना है। दोस्तों मैं दो मिसाल, सरकार की जलवागरी हुई, इस दुनिया में जलवा करूंगा। हम अहले सुन्नत का अकीदा है, जब आए तो अपना सरे मुबारक सजदे में रखा। अरे ये दुर्रे यतीम पैदा हुए, सैयदा आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का ये चश्मो चाह, पूरा कुल सहारा सैयदा आमना का, मेरा मुस्तफा आमना की गोद में आए। माँ ने चाहा अपने लाल को देखे, देखा तो नजर ना आए, संभल के देखा तो सर सजदे में रखा हुआ है, और सर सजदे में रखकर क्या कहा, रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती, ऐ परवरदिगारे आलम, मैं उम्मत का रखवाला बन के आया हूँ, मैं तेरी बारगाह में तेरी तस्बीह बयान करने के बाद सबसे पहली चीज अपनी उम्मत की बख्शिश की दुआ मांग रहा हूँ। उम्मत क्यों ना अपने नबी को याद करे। दूसरा जुमला सुनिए, हुजूर मेराज पे गए, ला मकाम पे गए, सारा कुछ ला मकाम पे, सारे पर्दे हट गए, सारे हिजाबात उतर गए, सारे हिजाबात हटा दिए गए। अरे मुहम्मद महबूब की मुलाकात है, बीच में कोई नहीं है, मुहम्मद अपने महबूब को तकता है, महबूब अपने मुहम्मद को तकता है। कुरान में फिर अल्फाज बोले, इतने कुर्बे खास में गए, अपने रब का दीदार पाया, उनसे बातें हुई, प्यार देखे मेरे नबी का उम्मत से। सारी बातें करने के बाद अल्लाह ने पता नहीं कितने तोहफे यार को दिए, कितने तोहफे, कितने तहाइफ दिए। जब सब मिल गए, अर्ज़ की मालिक मुझे तो अता कर दिया, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। अल्लाह ने कहा सोनिया क्या चाहता है उम्मत के लिए, बख्शिश का कोई तरीका और जरिया, मैं चलो नमाजों का तोहफा देता हूँ। हमारा अकीदा है हुजूर की पैदाइश हुई उम्मत को याद, मेरे आका ला मकाम पे गए उम्मत को याद। अब अगला जुमला सुनोगे, हुजूर का मिसाल बात कमाल हुआ। हमारे नबी का जाना हमारी तरह नहीं है, कब्र अनवर रोज़ा अनवर के अंदर आपके जिस्म अक़दस को रखा गया। मौला अली पाक ने देखा, हजरत फजल बिन अब्बास ने देखा, हाय हाय लबे मुबारक जुम्बिश कर रहे हैं, करीब कान किए, देखना चाहते हैं क्या बोल रहे हैं, इस लम्हे में क्या कहना चाहते हैं। कोई हसनैन के लिए वसीयत करना चाहते हैं, बीबी पाक के लिए कोई जुमला इरशाद फरमाना चाहते हैं, नहीं। जब कान करीब किए, मेरे नबी के विसाल का वक्त है, जब कान करीब किए, एक ही आवाज आई, परवरदिगारे आलम मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा देना है। मेरे मेहमानान तशरीफ फरमा है, मुझे ज़ियारत का मौका मिला फ़ख्र उस्तादात क़िबला पीर सैयद खालिद लतीफ़ शाह साहब का, मेरे बिरादर मोहतरम अल्लामा खलील रहमान अवैसी साहब तशरीफ फरमाए। एक हदीस के जुमले से मैं बात खत्म कर देता हूँ। हम भी कुरान पढ़ते हैं, हमारा पढ़ना और है, अल्लाह वालों का पढ़ना और है। थोड़ा सा आगे बढ़ जाता हूँ। हमारा पढ़ना और है, जिस नबी के कल्ब पे कुरान उतरा उस नबी का कुरान पढ़ना और है। थोड़ी आवाज रखे,
تو اس کے بغیر ہی کرتا تو زیادہ مزہ آتا ہے یہ کاموں میں آپ لوگوں سے بولتا ہوں مجھے پھر ذرا خدشہ ہوتا ہے کہ کہیں آپ کو تکلیف محسوس نہ ہو، بہرحال بات تو میں نے کرنی ہے اپنے طریقے سے، ذرا میں چاہتا ہوں آواز کم رہے تاکہ بات سمجھ آ جائے۔ ہم قرآن پڑھتے ہیں، ہم میں سے کتنے ہیں جو قرآن پڑھتے ہوئے روتے ہیں؟ ہمیں نہیں رونا آتا قرآن پڑھ، لیکن جن کے قلب پہ قرآن اترا، جن کو اللہ نے پوری کائنات کا سردار بنایا، اٹھائے بخاری و مسلم سے متفق علیہ حدیث پاک ہے، سرکار نے قرآن پڑھا۔ توجہ دینا میری طرف، ایسے خالی نہیں بھیجوں گا آپ کو، رات کی نیند چھوڑ کے آپ بیٹھے ہو کچھ لے کے جاؤ موتی، کیا ہوا؟ سرکار نے قرآن پڑھا۔ حضرت سیدنا ابراہیم کی دعا ہے، کہہ رہے ہیں اے مالک، اے پروردگار عالم، رب انہم لأضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور رحیم۔ حضور یہ جملہ قرآن میں پڑھ رہے ہیں، اللہ ان بتوں نے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کیا ہے۔ حضرت ابراہیم کہہ رہے ہیں اللہ کی بات کریں، اب کہہ رہے ہیں جو میرے تابع دار ہیں وہ میرے، جنہوں نے میری ومن عصانی، اور جنہوں نے میری نافرمانی کی، مالک تو جان اور وہ جانے۔ پاک ابراہیم خلیل اللہ نے یہ جملے کہے۔ پھر حضرت عیسیٰ کی بات کو پڑھا قرآن میں، اللہ کی بارگاہ میں حضرت عیسیٰ کہہ رہے ہیں، قرآن نے بیان کیا ان تعذبہم فإنہم عبادک، اللہ سے یہاں ان کو اگر تو عذاب دینا چاہے نا یہ تیرے بندے ہیں۔ عیسیٰ کی دعا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم کی دعا کو میرے نبی نے قرآن میں پڑھا، وہ قرآن کے حضور کے دل پہ اترا، یہ پڑھ کے آپ کو میں اتنے بڑے مجمع میں آج مجھے اتنی بڑی خوشی ہوئی کہ مسجد فل ہے، مجھے باہر سارے دوست تشریف فرماؤ، شہر کے معززین صحابی برادری سب تشریف فرماؤ، اس بات میں آ رہا ہوں۔ یہ جو حضور نے قرآن پڑھا اور پڑھ کر روئے، خدا جو اسٹیج پہ بیٹھے ہیں معزز علماء اور مشائخ نعت خوان اور آپ حضرات، ذرا مجھے یہ جواب دیں، یہ جو قرآن پڑھ کے حضور روئے ہیں اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ خوش قسمت ہے جو ہجر یار میں روتا ہے، خوش قسمت ہے جو عشق مصطفیٰ میں آنسو بہاتے ہیں، دکھاوے کے لیے نہیں، ریاکاری کے لیے نہیں، حقیقت میں جب تنہائی میں جاتے ہیں گریہ گزاری کر کے اپنے یار کو بلاتے رہتے ہیں، آنکھوں سے آنسو بہے، بھلا کوئی یار کو بھی رونے دیتا ہے، اور وہ یار بھی جو محبوب رب العالمین ہو۔ رب نے کہا جبریل جی رب جلیل چھوڑ دے میری سدرا، اسمان وجہ یار خدا نے چھوڑ دے میری سدرا کو، مالک کدھر جانا ہے؟ جا مدینہ طیبہ کے اندر، دیکھ میرا محبوب آنکھوں سے آنسو بہا ہے، جانتا تو ہے۔ پھر پوچھا، جا پوچھ کے آسونے کیوں روئے ہو؟ اللہ کی قسم جس سے رب پوچھے کہ بتا تو کیوں رویا ہے؟ بھئی کوئی بندہ غمزدہ ہو، پریشان ہو، کوئی پیر صاحب پوچھ لے وہ بندہ بڑا خوش ہوتا ہے، کوئی صدر پوچھ لے بندہ بڑا خوش ہوتا ہے۔ ارے میرے آقا تو وہ ہیں جب آنکھوں سے آنسو بہے، ہم نے بھیجا جبریل جا پوچھ کے آنا، جبریل اترے آ کر پوچھا سونیا کیوں روئے؟ جانتا تو ہے، رب نے بھیجا ہے، پوچھ کیا؟ میں جملہ پڑھ رہا ہوں اور جیسے حدیث کے اندر ہے ویسے پڑھ رہا ہوں، دیکھیں فرفع یدیہ، نہیں آپ کو ہاتھ اٹھانے پڑے نا تو آپ پتہ نہیں اٹھاتے ہیں کہ نہیں اٹھاتے، میرے نبی نے تمہارے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں، آج تم نبی کے لیے نہیں اٹھاتے؟ فرفع یدیہ، میرے آقا نے ایسے اپنے ہاتھ بلند کیے اور ہاتھ بلند کر کے جو جملے کہے سنے، فرمایا اللہم امتی اللہم امتی اللہم امتی۔ اے جبریل اگر میرے رب نے پوچھا ہے تو جا کے میرے رب کو بتا دے، میں آنکھوں سے آنسو کسی کے لیے نہیں بہا رہا ہوں تو صرف اپنی امت کے لیے۔ اتنے آنسو بہے مصطفیٰ کے، جبریل نے کہے مالک تیرا پتہ تو تجھے ہے، پوچھا تو نے، تیرا یار بتا رہا ہے اپنی امت کے گناہگاروں کو یاد کر کے رو رہا ہوں۔ فرمایا جبریل جاؤ، فوراً جاؤ اور جا کر میرے یار کو بتاؤ